اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پیر طریقت محب الفقراء صوفی محمد ذکاء الدین صابری چشتی قادری فریدی نقشبندی مجدی آستانہ عالیہ صدر بازار لاہور کینٹ، میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں، میں اس بات کی بلا کسی بھی کوئی ایسا یا کوئی ایسی کسی کی دباؤ میں نہیں آ کے میں اپنے خود اس بات کی بیان کر رہا ہوں کہ میں آستانہ عالیہ پہ جب گیا تو ایسا فیض ایسا کرم میں نے کہیں نہیں دیکھا، پہلی بات. دوسری یہ بات ہے کہ بے شمار لوگوں نے بتایا کہ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے، تو یہی معاملہ میرے ساتھ بھی ہوا کہ مجھے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چند دن کے بعد زیارت ہوئی. ٹھیک ہے، اب میں اس بارے میں کہتا ہوں کہ جو اللہ کا ولی درویش فقیر جو بھی اپنے آپ کو دعویٰ کرتا ہے کوئی عالم ہے مفتی ہے، میں یہ اسے کہتا ہوں کہ میں حاضر ہوں، میرا یہ سارا میں نے بیان جو کیا میرا پتہ میں نے بولا ہے. مجھے کوئی مفتی پیر آ کے یہ کہے کہ بیٹا ہم نے آپ کو کہہ دیا جاؤ آپ کو زیارت ہوگی تین دن کے بعد چار دن کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو پھر تو بات ہے نا. وہاں تو مفتی اکرام، علماء، مشائخ، پیران الزام، عالم، مفتی، میں نے خود مجھے اس آستانے پہ تقریباً 30 سال ہو گئے ہیں سرکار کے ساتھ جڑے ہوئے، اور وہاں سے فیض و کرم خوب مل رہا ہے لوگوں کو جو بھی آ رہا ہے. میں نے آبھی میں نے بیان میں کہا ہے کہ ہندو عیسائی سکھ جو ہیں وہ مسلمان ہو رہے ہیں، تو یہ بتائیں کہ یہ کون سی ہے طاقت ہے، یہ روحانی طاقت ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے. جیسے خواجہ خاجگان حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا کہ آپ جائیں اور جا کر ہندوستان میں اسلام کی شمع روشن کریں، تو آپ دیکھ لیں کہ آپ نے 90 لاکھ مسلمان کیے ہیں. وہ کون سی طاقت تھی؟ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت تھی، آپ کا ساتھ تھا. اسی طریقے سے لاسانی سرکار کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی مدد ہے، اور انشاءاللہ رضی یہ مدد جاری رہے گی ان کے ساتھ، اور جو بھی اس راہ میں آپ کی رکاوٹ بنے گا وہ ذیل خوار ہوگا انشاءاللہ رضی. یہ